الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين ودعا بدعوتهم إلى يوم الدين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر بزرگان محترم برادران عزیز بات یہ چل رہی تھی کہ اپنی خواہشات کو اپنی آرزوؤں کو اپنی تمناؤں کو اللہ کے نام پر قربان کر دینا یہی قربانی کی روح ہے۔ حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے اللہ کی خاطر اپنے وطن کو چھوڑ دیا، اپنے جذبات کو کچل دیا اور یہاں تک کہ اپنے بچے کو ذبح کرنے کے لیے بھی تیار ہو گئے۔ وہ بچہ جو بے شمار دعاؤں کے ذریعے اللہ سے مانگا گیا تھا، وہ بچہ جس کو دیکھ دیکھ کر حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام اپنی آنکھوں کو ٹھنڈی کیا کرتے تھے، وہ بچہ جو بڑھاپے کا ایک سہارا تھا مگر اللہ کو راضی کرنے کے لیے، اس کے حکم کو پورا کرنے کے لیے، اس کی اطاعت کو کامل اور مکمل کرنے کے لیے اپنے بچے کو اللہ کے نام پر قربان کرنے کے لیے تیار ہو گئے۔ میرے عزیزو، میرے دوستو، ہمیں اس قربانی سے یہ سبق ملتا ہے کہ جس طریقے سے حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام اللہ کے اس حکم کو پورا کرنے کے لیے اپنے بچے کو قربان کر رہے تھے، ایسے ہی ہمیں جتنے بھی اللہ نے احکامات دیے ہیں ہمیں بھی اسی طریقے سے اللہ کے ان تمام احکامات پر عمل کرنا چاہیے اور اللہ کے ایک ایک حکم کو اپنی زندگی کے لیے، اپنی زندگی کے لیے اور اپنے لیے اور اپنی آنے والی آخرت کے لیے نجات کا ایک راستہ سمجھنا چاہیے۔ ظاہر سی بات ہے، جب ہم اللہ کے حکم کو پورا کریں گے، اسے راضی کریں گے، اس کی اطاعت کریں گے، اس سے اپنا تعلق جوڑیں گے، اس سے محبت کریں گے تو اللہ تبارک و تعالی ہمارے سارے راستوں کو آسان فرما دیں گے، جتنی بھی مشکلیں ہیں زندگی سے ساری نکل جائیں گی، ساری مشکلات سے اللہ تبارک و تعالی ہمیں نجات عطا فرما دیں گے۔ بشرط یہی ہے کہ انسان اللہ کے حکم کو پورا کرے، اپنی آرزوؤں کی، اپنی تمناؤں کی اور اپنی چاہتوں کی قربانی دے، اللہ کی خاطر گناہوں کو چھوڑ دے۔ یہی تو قربانی کی روح ہے، یہی تو قربانی کی روح ہے۔ اگر ہم کسی گناہ کے اندر مبتلا ہے تو اللہ سے عہد کرے، اللہ سے وعدہ کرے، اگر بد نظری ہو رہی ہے تو فوراً اللہ سے توبہ کرے کہ انشاءاللہ اب بد نظری نہیں کروں گا۔ یہ جذبہ رکھتے ہوئے کیا میں بد نظری نہیں چھوڑ سکتا، کیا میں بد نظری نہیں چھوڑ سکتا؟ ایک باپ اللہ کے حکم کو پورا کرنے کے لیے بیٹے کی قربانی دینے کے لیے تیار ہے، وہ جبکہ وہ نبی ہے، اس کے لیے جنت کے فیصلے ہو چکے ہیں۔ میرے دوستو، ہمارا تو یہ بھی نہیں پتہ کہ ہمارا ٹھکانہ کہاں ہے، تو ہم یہ سبق اس قربانی سے سیکھے کہ اللہ کی خاطر ہمیں گناہ چھوڑ دینے ہیں، اللہ کی خاطر ہمیں اپنی زبان کو قابو میں رکھنا ہے، اللہ کی خاطر اپنے کانوں کو موسیقی سے، گناہوں کی گندگی سے پاک کرنا ہے، اللہ کی خاطر ہمیں اپنے آپ کو جھگڑوں سے، لڑائیوں سے اپنے آپ کو باز رکھنا ہے، اللہ کی خاطر ہمیں اپنی زبان کو غیبتوں سے پاک رکھنا ہے، اپنی نظر کے اندر حیا لانی ہے، دوسروں کی ماؤں اور بہنوں اور بچیوں کی طرف دیکھنے سے پہلے 10 بار اللہ کے بارے میں سوچنا ہے کہ میرا رب، میرا اللہ، میرا آقا، میرا حقیقی مولا میرے اس عمل سے ناراض ہو رہا ہے، میرے اس عمل سے ناراض ہو رہا ہے۔ تو اگر میرا اللہ میرے اس عمل سے ناراض ہوتا ہے تو میں اپنی اس خواہش کو، اس چاہت کو، اس جذبے کو اللہ کی خاطر قربان کر دیتا ہوں، پھر دیکھنا انشاءاللہ زندگی کے اندر کیسی بہاریں آئیں گی۔
دنیا بھی بنے گی آخرت بھی بنے گی، اللہ تبارک و تعالی ساری دنیا کی خوشحالی اس کے قدموں میں لا کر ڈال دیں گے جب یہ اللہ کا بن کر زندگی گزارے گا۔ ہم اللہ کے بنے ہی نہیں، ہم نے کبھی اللہ کو سمجھا ہی نہیں، کبھی پہچانا ہی نہیں، یہی وجہ ہے کہ آج ہماری زندگیوں سے برکتیں نکل گئی، آج ہماری زندگیوں سے خوشیاں نکل گئی۔ سب کچھ ہے، مال، دولت، عزت، شہرت، بچے، اللہ نے سب کچھ دیا ہے، لیکن پھر بھی ہماری زندگیوں کے اندر سکون نہیں ہے، چین نہیں ہے، جانوروں کی طرح بس کمائے جا رہے ہیں، یہ بھی کوئی زندگی ہے؟ اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن کے اندر ان نافرمانوں کے بارے میں فرمایا، اولئک کالانعام بل ہم اضل، یہ تو جانوروں کی طرح ہے بلکہ جانوروں سے بھی زیادہ بدتر ہے، جن کا تعلق اللہ سے ٹوٹا ہوا ہے یا جو اللہ کو پہچانتے ہی نہیں ہے۔ اللہ نے فرمایا کہ یہ جانور سے بھی زیادہ ذلیل ہے۔ ظاہر ہے جس نے اپنے اللہ کو نہیں پہچانا، جس نے اپنے پیدا کرنے والے کو نہیں پہچانا، اس کی کیا حیثیت ہے، اس کی کیا حقیقت ہے؟ اللہ نے ہمیں ایک موقع دیا ہے، یہ قربانی ہمیں بہت کچھ سکھاتی ہے، بہت کچھ سکھاتی ہے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام، اللہ تبارک و تعالیٰ نے کیسا زبردست ایمان دیا تھا، اللہ کے لیے قربانیاں دیتے چلے گئے، اور حضرت ابراہیم علیہ السلام ہر قربانی کے اندر، ہر آزمائش کے اندر، ہر امتحان کے اندر کامیاب ہوتے چلے گئے۔ جب معلوم ہوتا کہ یہ میرے اللہ کا حکم ہے اور اس حکم کے اندر اس کی رضا ہے، اس کی خوشنودی ہے، حضرت ابراہیم علیہ السلام پھر کسی چیز کو نہیں دیکھتے تھے، نہ دائیں دیکھتے نہ بائیں دیکھتے، بس ایک چیز دیکھتے تھے کہ یہ میرے اللہ کا حکم ہے۔ جب حضرت ابراہیم علیہ السلام پر ایک آزمائش یہ آئی کہ اللہ نے جب حکم دیا کہ اس قوم کو بتاؤ کہ ان کا رب پیدا کرنے والا ایک ہے، ان کو کھلانے والا ایک ہے، ان کو صحت تندرستی دینے والا ایک ہے، ان کی زندگیوں کو بنانے والا بگاڑنے والا ایک ہے، اس قوم کو سمجھاؤ کہ تمہارا رب ایک ہے، تمہیں ایک اللہ نے پیدا کیا ہے، اس کی ذات میں کوئی شریک نہیں ہے، اس کی ذات بے نیاز ہے، نہ اس نے کسی کو جنا اور نہ وہ کسی سے جنا گیا ہے، اور نہ اس کے برابر کا کوئی ہے، کوئی اس کے برابر کا نہیں، وہ اپنی ذات میں تنہا ہے، یکتا ہے، بڑی شان و شوکت والا ہے، بڑی طاقت اور قوت والا ہے، بڑی قدرت والا ہے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام جب اس پیغام کو لے کر اٹھے تو پوری قوم آپ کی دشمن بن گئی، یہاں تک کہ سوچ لیا کہ اب ابراہیم کو آگ کے حوالے کر دیا جائے۔ چنانچہ آگ تیار کی گئی، ایسی آگ تیار کی کہ اس کے شعلے اور اس کی لپٹیں آسمان کی بلندیوں کو چھو رہی، کوئی پرندہ بھی اگر اوپر سے گزرتا تو وہ آگ اس کو اپنی طرف کھینچ لیتی، ایسی زبردست آگ۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام اللہ کا نام لے کر کود پڑے، اس آگ کے اندر چھلانگ لگا دی، یہ سمجھتے ہوئے کہ کسی میں کوئی طاقت نہیں ہے سوائے اللہ کے کہ میرا ایک بال بھی بھیگا کر سکے، ایک بال بھی بھیگا کر سکے۔ اور جیسے ہی حضرت ابراہیم علیہ السلام نے چھلانگ لگائی، اس کے اندر کودے، آگ نے اپنے اندر حضرت ابراہیم کو ایسے لے لیا جیسے ایک ماں اپنے بچے کو اپنے گود کے اندر پیار سے لے لیتی ہے، آغوش میں لے لیتی ہے۔ اللہ نے فرمایا، آگ کو حکم دیا، یا نار کونی بردن وسلام علی ابراہیم، اے آگ میرے خلیل پر، میرے ابراہیم پر ٹھنڈی ہو جا اور سلامتی کے ساتھ ٹھنڈی ہونا، اس قدر ٹھنڈی مت ہو جانا کہ میرے ابراہیم کو تکلیف ہونے لگے، ان کو پریشانی ہونے لگے، ان کو ذرہ برابر پریشانی نہیں ہونی چاہیے، ایسی سلامتی کے ساتھ
میرے ابراہیم پر ٹھنڈی ہونا، ذرہ برابر بھی ان کے جسم کے اندر خراش نہیں آنی چاہیے۔ میرے دوستو، یہی تو قربانی ہے اللہ کے نام کے لیے، اس کے نام کو بلند کرنے کے لیے اپنی چاہتوں کو قربان کر دینا اور اپنی عقل کے فلسفے کو پیچھے ڈال دینا۔ قربانی ہمیں اسی چیز کا سبق دیتی ہے۔ قربانی کوئی رسمی چیز نہیں ہے، کوئی رواجی چیز نہیں ہے، بلکہ اپنی محبوب ترین چیز کو اللہ کے نام پر قربان کر دینا، یہی تو قربانی ہے۔ بے شک اللہ تبارک و تعالی نے 10، 11، 12 ذی‌الحجہ کے اندر ہمیں یہ حکم دیا ہے کہ جانوروں کو ذبح کرو، جانوروں کو ذبح کرو، اور اللہ کی نظر میں اس دن اس سے زیادہ محبوب عمل کوئی نہیں ہے، کوئی نہیں ہے۔ جانور کو ذبح کرنا، اب اس کے پیچھے ہماری عقل کام کرے یا نہ کرے، بس میرے رب کا حکم ہے اور مجھے بغیر کسی چوں چرا کے اس پر لبیک کہنا چاہیے اور اللہ کے اس حکم کو پورا کرنا چاہیے۔ یہی بندگی ہے، یہی اطاعت ہے، اسی میں رب کی مرضی ہے اور اسی میں رب کی خوشی چھپی ہوئی ہے۔ عقل پر چلو گے تو گمراہ ہو جاؤ گے، عقل کی مت سنو، اللہ اور اس کے رسول کی سنو کہ اس وقت کیا حکم مل رہا ہے۔ تو یہ جانور جب ذبح ہو رہا ہے تو اللہ کا ایک حکم پورا ہو رہا ہے۔ اسی طریقے سے ہمیں اللہ کے اور سارے احکامات پورے کرنے ہیں، جن چیزوں سے اللہ نے ہمیں روکا ہے ان سے رکنا ہے، اور جن چیزوں کے کرنے کے لیے کہا ہے ان کو خوشی کے ساتھ کرنا ہے۔ تو قربانی کا مقصد یہ ہوا کہ اپنی جان، مال اور اپنی محبوب ترین چیز کو اللہ کے نام پر قربان کر دینا۔ لیکن افسوس، مسلمان آج جانوروں کی قربانی تو بڑے شوق سے کر رہے ہیں، کرنی بھی چاہیے، بہت اچھا عمل ہے، لیکن اپنے نفس کو قربان کرنے کے لیے تیار نہیں ہوتے۔ نفس کے جو چٹخارے ہیں، جو مزے ہیں، ان کو قربان کرنے کے لیے کوئی تیار نہیں ہے۔ نفس کے چٹخاروں کو قربان کرنے کے لیے کوئی تیار نہیں ہے۔ ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ ہم اس سے ایک بڑا سبق سیکھتے اور اپنی خواہشات کو اللہ کے سامنے کچل دیتے، مگر ہو سب کچھ الٹا رہا ہے۔ جب قربانی کا جانور خریدتے ہیں تو عجیب تماشا لگا دیتے ہیں، عجیب تماشا بنا دیتے ہیں، مقابلے بازیاں شروع ہو جاتی ہے، قرض لے کر جانور خریدے جاتے ہیں تاکہ محلے کے اندر میرا ایک نام چل سکے، لوگ میری تعریف کر سکے کہ کتنا مہنگا جانور خریدا ہے، بھلے ہی پھر قرضہ ہو جائے۔ دکھاوا چاہیے، ریاکاری چاہیے، شہرت ملنی چاہیے، لوگوں کی واہ واہی چاہیے، لوگوں کی شاباشی چاہیے، بھلے ہی رب ناراض ہو رہا ہو۔ اللہ کے یہاں تو اس چیز کی کوئی قدر ہی نہیں کہ جس چیز کے اندر ریاکاری ہو رہی ہو، دکھاوا ہو رہا ہو، اللہ کے یہاں اس چیز کی کوئی قیمت نہیں ہے۔ پھر اس سے بڑا المیہ یہ ہے کہ جب ہم جانور خرید کر لاتے ہیں، ان کے نام ہم ہیروز کے نام پر رکھ دیتے ہیں۔ فلاں ہیرو کا نام اس ایک بکرے کا رکھ دیا، پھر دوسرے بکرے کا دوسرے ہیرو کے نام پر رکھ دیا۔ اللہ کے بندو، یہ بہت بڑی اور بہت اہم عبادت ہے، اس کو عبادت سمجھو۔ عبادت ہیروز کے نام رکھ دیتے ہیں، عجیب تماشا ہے۔ پھر ان کی نمائش کرتے ہیں نام و نمود کے لیے، لوگوں کو دکھاتے ہیں، پھر مزید سیلفیاں لینی شروع کر دیتے ہیں۔ کبھی اس بات کا بھی خیال کرو کہ ہمارے آس پاس ہمارے کتنے غریب پڑوسی رہتے ہیں، کتنے غریب بھائی بہن رہتے ہیں، جب وہ یہ ساری چیزیں دیکھتے ہیں تو اندر سے بڑی کڑھن محسوس کرتے ہیں، بڑے غمگین نظر آتے ہیں۔
اور ان کے اندر سے ایک آہ نکلتی ہے، سسکیاں نکلتی ہے، کاش ہمارے پاس بھی مال ہوتا، کاش ہمارے پاس بھی دولت ہوتی، کاش ہم بھی بکرا خرید لیتے، کاش ہم بھی کوئی جانور خرید کر لے آتے۔ یہ سب کس نے کیا؟ یہ ان نالائقوں نے کیا جو قرضہ لے کر جانور خرید رہے ہیں اور پھر اس پر تماشا بنا رہے ہیں، اس میں ریاکاری کر رہے ہیں، اس کو دکھلا دکھلا کر شاباشیاں لوٹ رہے ہیں۔ یہ ان غریب ماؤں بہنوں بچوں اور غریب لوگوں کی عزتوں سے بسا اوقات کھلواڑ کرتے ہیں، اس سے ان کو بڑی پریشانی ہوتی۔ بے شک جانور اچھے سے اچھا خریدنا چاہیے، لیکن کم از کم اس کو نام و نمود سے تو بچائے، مقابلے بازی تو نہ کرے، سیلفیاں تو نہ لے، اس کو شہرت پانے کے لیے نئے نئے ہیلے اختیار تو نہ کرے، ان ساری چیزوں سے بچنا چاہیے۔ ایسی قربانی اللہ کے یہاں کوئی قیمت نہیں رکھتی جس قربانی کے ذریعے سے دوسروں کا دل دکھایا جا رہا، دوسروں کو تکلیف پہنچائی جا رہی ہو، ایسی قربانی کا کوئی فائدہ نہیں۔ یہی وجہ ہے کہ یہ سارے کام کرنے کے باوجود بھی ہمارا رشتہ اللہ سے مضبوط نہیں ہوتا، ہمارے ہر عمل کے اندر ریاکاری پہلے آتی ہے، دکھاوا پہلے آتا ہے۔ اس لیے جب قربانی کا ارادہ ہو، پورے اخلاص کے ساتھ قربانی کرے، اور قربانی کے ساتھ ساتھ اللہ کا شکر ادا کرتے رہے کہ اس کریم رب نے مجھے یہ توفیق دی ہے، اچھے سے اچھا جانور خریدے، لیکن دکھاوے سے بچے، جانور کے اندر بخل سے کام نہ لے۔ بہت سے احباب کیا کرتے ہیں، ایسا کمزور دبلا پتلا جانور خرید کر لے آتے ہیں، ایسا کمزور کہ اس کی بازار میں بھی کوئی قیمت نہیں ہوتی، چے جائے کہ اللہ کے یہاں اس کی کوئی قیمت لگے، کمزور بالکل۔ میرے دوستو، اللہ نے فرمایا ان اللہ علیم بذات الصدور، میں وہ بھی جانتا ہوں جو تمہارے سینوں کے اندر چلتا ہے۔ اللہ ہماری ایک ایک چیز کو جانتے ہیں، ہم کس حساب سے عمل کر رہے ہیں، اور اس عمل کے ذریعے سے ہم کتنی قربت اللہ کی حاصل کرنا چاہتے ہیں۔ اللہ آج اللہ تبارک و تعالی نے ہمیں یہ موقع دیا ہے، تو ہم اس کو صحیح طریقے سے انجام دے اور اپنا رشتہ اللہ سے مضبوط کرنے کی کوشش کرے۔ انشاءاللہ سارے حالات، جن حالات کے اندر اس وقت امت مسلمہ جکڑی ہوئی ہے، ہر طرف پریشان ہی پریشان نظر آتی ہے، یہ سارے حالات انشاءاللہ دھیرے دھیرے سارے بحال ہوتے چلے جائیں، سارے حالات۔ اللہ آج بھی اپنی قدرت کے ساتھ موجود ہے، اللہ آج بھی اپنی طاقت کے ساتھ موجود ہے، کمزوری ہماری طرف سے ہے، ہم نے اللہ کو پہچانا ہی نہیں ہے، اس رب کی باتوں پر یقین ہی نہیں کیا۔ ایک چھوٹے سے بچے کے سامنے گھٹیا حرکتیں کرتے ہوئے ہمیں ڈر لگتا ہے کہ یہ بچہ ہمارے بارے میں کیا سوچے گا، لیکن وہ اللہ جو ہمیں ہر وقت دیکھ رہا ہے، اس کے سامنے اس کی نافرمانی کرتے ہوئے ہمیں ڈر نہیں لگتا، کبھی گھبراہٹ نہیں ہوتی، کبھی کوئی خوف نہیں اندر محسوس کرتے، تو پھر ہم نے اللہ کو پہچانا ہی کہا، ہم نے اللہ کو پہچانا ہی کہا ہے۔ اگر ہم اللہ کو پہچان لیتے تو ہماری خلوتیں بھی، ہماری جلوتیں بھی، ہماری تنہائیاں بھی ساری پاک ہو جاتی، گناہوں سے پاک ہو جاتی۔ گناہ کرنے سے پہلے 10 بار ہم سوچتے، اگر ہمارے دلوں سے یہ صدائیں نکلنے لگے کہ اللہ موجود ہے اور وہ دیکھ رہا ہے، اس کی طاقت، اس کی قدرت آج بھی موجود ہے، وہ ہر چیز کو دیکھ رہا ہے، ہر چیز کو دیکھ رہا ہے، تو پھر انشاءاللہ زندگی سے گناہ نکلتے چلے جائے۔ جب گناہ نکلیں گے تو زندگی میں برکتیں آئیں گی، اور پھر انسان کے اندر سے یہ الفاظ نکلیں گے، حسبنا اللہ ونعم الوکیل، نعم المولا ونعم النصیر، کہ میرے لیے اللہ کافی ہے اور وہ میرے سارے کاموں کو بہتر بنانے والا ہے۔ انسان شکوے شکایتیں اسی وقت کرتا ہے جب اس کا رشتہ اللہ سے کمزور ہوتا ہے۔
اس لیے میرے عزیزو قربانی کرو، قربانی کرتے وقت اپنے اندر یہ جذبات پیدا کرو کہ یہ قربانی اس بچے کا بدل ہے جس کا حکم اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو دیا تھا، اور اس قربانی کے ذریعے سے ہمیں یہ سبق لینا ہے کہ انشاءاللہ ہمیں سارے گناہوں سے توبہ کرنی ہے، زبان کو غیبتوں سے پاک رکھنا ہے، کانوں کو غلط چیزوں کے سننے سے پاک رکھنا ہے، نظروں کے اندر حیا پیدا کرنی ہے، اور اچھے سے اچھا جانور خرید کر اللہ کے نام پر قربان کر دینا ہے۔ حدیث میں آتا ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایسے شخص پر بڑے ناراض ہے جس کے پاس وسعت ہے، جس کو اللہ نے دیا ہے، اس کے باوجود بھی وہ قربانی نہ کرے۔ اللہ کے نبی نے فرمایا کہ ایسا شخص ہماری عیدگاہ کے قریب بھی نہ۔ نبی کتنی محبت کرتے ہیں، کتنے شفیق ہیں، کتنے پیارے ہیں، رحمت للعالمین ہیں، لیکن کیا کہہ رہے کہ ایسا شخص جس کے اللہ نے وسعت دی ہے اگر وہ قربانی نہیں کرتا، حیلے بازی کرتا ہے، بہانے بناتا ہے، 10 چیزیں سامنے لا کر رکھ دیتا ہے جبکہ اللہ نے اسے دیا ہے، تو ایسا شخص ہماری عیدگاہ کے قریب بھی نہ آئے۔ اللہ تعالی ہم سب کی حفاظت فرمائے اور ہم سب کو صحیح طریقے سے اخلاص کے ساتھ قربانی کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور اللہ پاک ہماری تمام غلطیوں کو، خطاؤں سے درگزر فرمائے۔ جو گزشتہ میں ہم نے جتنی بھی قربانیاں کی ہیں اللہ پاک وہ بھی ساری اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔ سبسکرائب مولانا فرمان نسیم to get more videos.